अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। दुनिया भर में पानी एक बुनियादी ज़रूरत समझा जाता है। उसके लिए इदारा होता है और इदारे की ज़िम्मेदारी होती है कि वो वहाँ पे शहरियों को दे दे। मगर जिस शहर की आज हम बात कर रहे हैं वो है कराची। इसको सिंध का दारुल खिलाफा कहा जाता है। कोई कहता है कि ये माशी हब है, ये नहीं चलेगा तो पाकिस्तान नहीं चलेगा। ये बातें आपने अक्सर टीवी पे देख अगर सुनी होगी, मगर आज हम ये बात करने जा रहे हैं कि यहाँ पर पानी के बेतहाशा मसाइल जन्म ले रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, सरजानी में कुछ दिनों कबल वाटर बोर्ड की टीम जाती है। सरजानी, न्यू कराची, नॉर्थ कराची में कुछ गैर कानूनी 80 से ज़ायद जो कनेक्शन उनको मुनक़ता कर दिया जाता है। जैसे ही मुनक़ता किया जाता है तो एक बड़ी आबादी पानी से महरूम हो जाती है। मामला यहाँ तक नहीं रुकता। उसके बाद हम ये देखते हैं कि MQM पाकिस्तान और वहाँ पर झंडे लेकर बहुत बड़ी तादाद में अवामी रद्दमल आता है। 8 घंटे तक एहतजाज जारी रखता है। टायर जलाकर सड़क जो है वो बंद कर दी जाती है। और उसके बाद हम देखते हैं कि एक और जमात इस्लामी की जानिब से जो है वो भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाता है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि अब सिलसिला ये है कि जो कनेक्शन मुनक़ता किए गए थे उनमें से अब आ रही हैं चीज़ें कि जी 10 कनेक्शन जो है उनको दोबारा से बहाल करने की नोट शीट जो है वो तैयार हो गई है। मगर सवाल ये है कि आखिर पहले क्या ऐसा हुआ था जिसके ऊपर इतना शदीद रद्दअमल आया कि मेयर कराची जो मुर्तज़ा वहाब हैं उन्होंने वाज़े मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चोरों के ख़िलाफ़ जो है हम कार्रवाई करेंगे। मगर दूसरी जानिब जो अवामी रद्दअमल और जो दीगर पार्टियां थीं उनकी तरफ से बड़ा सख्त मौक़िफ़ आया। और मामला क्या है इसके ऊपर आज हम डिबेट करेंगे। आखिर गैर कानूनी लाइनें किसने डाली और अगर गैर कानूनी लाइनें थी तो उससे पहले ये इदारा कहाँ था, वाटर बोर्ड कहाँ था और दीगर इदारे, और उसके बाद अब सूरत हाल क्यों है कि इस शहर के अंदर पानी जैसी बुनियादी चीज़ के ऊपर भी जो है वो सियासत हो रही है। पहले हम चाहेंगे कि मौक़िफ़ ले वाटर बोर्ड की इंतज़ामिया से। हमारे साथ मौजूद हैं असदुल्ला साहब, CEO हैं। सर, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। जानना चाहेंगे सर कि क्या मामला था, क्यों गैर कानूनी कनेक्शन इतने अरसे के बाद नज़र आए वाटर बोर्ड को, या अचानक ये कार्रवाई, क्या है सिलसिला? ज़रा इंसाइट तो हमें बताइएगा, क्योंकि लोग कह रहे हैं ये गैर कानूनी नहीं थे, ये सिर्फ जो है वो एक सियासत की जा रही है इसके ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया कि आपने कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड को ये मौका फराहम किया कि कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड अपना मौक़िफ़ इसके ऊपर दे सके। देखिए जी, ये जो 84 इंच की जो लाइन थी ये बेसिकली डली थी 2006 के अंदर K3 प्रोजेक्ट के अंदर। बेसिकली ये लाइन जो थी ये कॉन्टीजेंसी प्लान के तहत के लिए डाली गई थी कि जब कभी हब डैम में पानी ख़त्म हो जाए तो इससे इंडस से जो है वो हम हब पंपिंग स्टेशन को सप्लीमेंट कर सकें। ये एक इमरजेंसी लाइन कह लें आप, उसके तौर पे ये डाली गई थी। लेकिन जैसे रफ्ता रफ्ता टाइम गुजरता चला गया, क्योंकि हब डैम के अंदर कभी पानी जो है वो शॉर्ट हो जाता था, तो इस लाइन को जो है हम एनईके से पंपिंग स्टेशन से, एनईके के रिजर्वायर से हम इसके अंदर पानी जो है वो हब पंपिंग स्टेशन तक पहुंचाते थे। हब डैम तक नहीं, हब पंपिंग स्टेशन तक पहुंचाते थे। तो ये बेसिकली थी, सप्लीमेंट्री लाइन थी। लेकिन क्योंकि वक्त के साथ साथ आबादी इतनी बढ़ती चली गई कि इस लाइन को भी फिर बाद में हमने चार्ज करना शुरू कर दिया था। हुआ इसमें ये था कि इसके अंदर बेसिकली जो इंडस्ट्रीज की और जो कमर्शियल कनेक्शंस थे वो नाजायज हो गए थे, जिसकी वजह से हब पंपिंग स्टेशन पे पानी नहीं पहुंच रहा था। और डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर इस वक्त बहुत बड़ी आबादी हो गई है, डिस्ट्रिक्ट वेस्ट के अंदर बहुत गुंजान आबादी हो गई है, तो हब पंपिंग स्टेशन के ऊपर पानी नहीं पहुंच रहा था, जिसकी वजह से मैनेजमेंट ने ये फैसला किया कि जी इसके अंदर से जो गैर कानूनी कनेक्शंस हैं और जो जिनकी कोई अप्रूवल नहीं है उनको डिस्कनेक्ट कर दिया जाए ताकि हब पंपिंग स्टेशन तक पानी पहुंचे। उसके लिए जो है वो एक कार्रवाई शुरू की गई। और क्योंकि ये लाइन अंदर बाहर से डिस्कनेक्ट नहीं हो रही थी और ये अंदर से जाके लाइन को डिस्कनेक्ट करते, जिससे कुछ आबादियों के कनेक्शन कट गए, जो कि पिछले 15 या 17 साल जो गुजरे हैं इसके अंदर मुख्तलिफ अदवार के अंदर ये कनेक्शन होते रहे, जिसकी वजह से आबादियां जो हैं, सुरजानी की आबादी बहुत बड़ी अब तो माशाल्लाह बढ़ गई है और उसके साथ न्यू कराची की आबादी भी काफ़ी बढ़ गई है। कंस्ट्रक्शन वहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गई है, तो उसकी वजह से आबादियों को जो अफेक्ट हुआ, जिसकी वजह से मेयर कराची ने और मैनेजमेंट ने ये फैसला किया कि नहीं, आबादियों के कनेक्शन जो हैं वो
दोबारा रिस्टोर कर दिए जाएं और आबादियों के कनेक्शन रिस्टोर कर दिए। اسداللہ صاحب ایک درخواست کروں گا، یہ بتائیے گا، ناظرین بھی جاننا چاہتے ہیں کہ معاملہ پتہ ہے کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ سیاست اس پہ یہ ہو رہی ہے کہ یہ کنیکشن اگر غیر قانونی تھے تو منقطع کر دیے گئے، ٹھیک ہے آپ کی بات سمجھ میں آ رہی ہے، مگر اس کے بعد پھر بحال کیے جا رہے ہیں 10 کنیکشن، جو یہ 10 کنیکشن بحال کیے جا رہے ہیں تو کیا یہ غیر قانون نہیں تھے جو بحال کیے جا رہے ہیں؟ یہ پرسیپشن بنی ہے، اس پہ کلیئر کیجیے گا۔ میں اس پہ عرض کروں آپ سے، دیکھیں میں پولیٹیشین نہیں ہوں، میں پولیٹیکل کوئی اس کے اوپر رپلائی نہیں دوں گا، لیکن میں ایز اے ٹیکنیکل آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمارا واٹر بورڈ جو ہے وہ اپارٹ فرام اس کے کہ جی اس علاقے سے واٹر بورڈ کی ریکوری ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، لیکن کیونکہ وہاں ہیومن بینگ رہتے ہیں، انسان رہتے ہیں، تو انسانوں کو اور آبادی کو اور کراچی کے عوام کو پانی پہنچانے کی ذمہ داری کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی ہے۔ بلا تفریق جو ہے وہ پانی پہنچایا جائے گا وہاں پہ۔ اس کے لیے جب یہ کیونکہ اندر سے یہ سارے کنیکشن ڈسکنیکٹ کیے گئے تھے، تو اس میں سے کچھ ایسے کنیکشن تھے جو کہ آبادیوں کے تھے اور اس کے اندر پبلک کا گریونسز آ رہی تھیں، جس کی وجہ سے اس کو دوبارہ ریسٹور کر دیا گیا، کیونکہ عوامی رد عمل بھی آیا اور میئر کراچی کی یہ ہدایت آئی کہ جی پبلک کی جو ہے وہ آپ نہ کاٹیں، بلکہ جو انڈسٹریز نے اس کے اوپر انلیگل کنیکشنز لیے ہوئے ہیں اور ایسے کمرشل کنیکشنز جو بغیر اپروول کے لیے گئے ہیں، ان کو جو ہے وہ ڈسکنیکٹ کیا جائے، وہ اب بھی ڈسکنیکٹ کیے جائیں گے۔ ان کو سر غیر قانونی کس حیثیت سے؟ ان کی بلنگ نہیں ہو رہی تھی، چالان بھرے ہوئے نہیں تھے، پیسے نہیں تھے، لائن سیکشن ہوئی ہوئی تھی، مطلب کہاں ہم یہ کہیں کہ غیر قانونی اس لیے ہے کیونکہ اگلی طرف سے جو موقف ہے وہ بڑا عجیب و غریب آ رہا ہے، کیونکہ انسان رہ رہے ہیں یہاں تو پانی چاہیے، تو اب وہ لائنوں سے ہی آئے گا، تو یہ غیر قانونی کس طرح ناظرین بھی سمجھ سکیں گے غیر قانونی کس حیثیت سے یہ لائن سے؟ جو جہاں تک ریکوری کا تعلق ہے آپ کے علم میں ہوگا اور میں یہ ناظرین کے بالکل یہ علم میں لانا چاہتا ہوں کہ واٹر بورڈ کی جو بلنگ ہوتی ہے اس میں سے صرف 30% جو ہے اس کی ریکوری یا اس کی بلنگ جو ہے وہ کراچی میں سے پیڈ ہوتی ہے، لیکن واٹر بورڈ جو ہے وہ اس چیز کو بالکل قطع نظر رکھتے ہوئے کہ اب پیمنٹ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، لیکن کیونکہ انسان وہاں پہ رہتے ہیں اور پانی جو ہے وہ بیسک ضرورت ہے، پانی سپلائی کرنا جو ہے واٹر بورڈ کی اور گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے، تو یہ گورنمنٹ کا کیونکہ آئینی ایک یہ ذمہ داری ہے کہ جی پانی دینا ہے۔ اب اس علاقے سے چاہے کیونکہ دیکھیں واٹر بورڈ کوئی پرائیویٹ کمپنی تو ہے نہیں کہ جی اور دوسرے کسی ایجنسی ادارے کی طرح اگر وہاں پہ کی پیمنٹ نہیں ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ڈسکنیکشن ہو جاتی ہے، لیکن کیونکہ یہ گورنمنٹ کی ڈپارٹمنٹ ہے اور یہ آئینی عوام کا حق ہے کہ ان کو پانی پہنچایا جائے۔ اب ان میں سے ہوتا یہ ہے کہ کچھ لوگ تو بل پے کرتے ہیں لیکن کچھ نہیں بھی پے کرتے، اب جو نہیں کرتے ہیں ان کی سزا جو ہے جو پے کرنے والے ہیں ان کو نہیں دی جا سکتی، اس لیے یہ مینجمنٹ نے فیصلہ کیا کہ جو ڈسکنیکٹ کیے گئے تھے کنیکشن، کیونکہ پبلک کے وہاں پہ عوام کا مسئلہ تھا اور عوام کو پانی وہاں پہ دینا تھا، اس لیے ان 10 کنیکشن کا جس کا ابھی آپ نے شروع میں ذکر کیا اس کو بحال کرنے کا یہ باقاعدہ آفیشیل طور پہ یہ آرڈر کیا گیا کہ ان کو بحال کر دیا جائے کیونکہ پبلک وہاں پہ سفر کر رہی تھی۔ اچھا، اب مطلب یہ ہے کہ وہ جو 10 کنیکشن دے رہے ہیں وہ قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد ان کو دوبارہ سے اس لائنوں میں پھر پانی مل سکے گا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ سرجانی کا اسداللہ صاحب بہت بڑا ادارہ ہے، مطلب علاقہ بہت بڑا ہے، بہت بڑی آبادی ہے، سیکٹر 4، 4B، 4C، گلشن شیراز، گلشن قاضی بلال بہت بڑا ہے، پھر نارتھ کراچی، پھر نیو کراچی۔ میں عرض کر رہا ہوں یہی کہ جب یہ 2006 میں ڈالی گئی تھی، جب K3 پروجیکٹ ہوا تھا، تو اس زمانے میں یہ پورا جو علاقہ تھا یہ بیرن لینڈ تھی اور یہاں پہ کوئی آبادی نہیں تھی، یہ صرف جیسے میں نے آپ کو میں دوبارہ اس بات کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ کانٹیجنسی لائن تھی، یہ ریگولر لائن نہیں تھی، جیسے کہ ہماری K2، K3، GK کی لائنیں ہیں جو ہماری ریگولر لائنیں ہیں، یہ وہ لائن نہیں تھی، یہ صرف کنٹیجنسی اور ایمرجنسی کے لیے ڈالی گئی تھی کہ جب کبھی ڈیم میں، کیونکہ ڈیم میں 2 دفعہ ایسا ہوا تھا کہ پانی جو ہے وہ ڈیم بالکل خشک ہو گیا تھا اور بارشیں نہیں ہوئی تھی، اب تو الحمدللہ کیونکہ بہت بارشیں ہونے لگی ہیں تو ڈیم ہر سال بھر جاتا ہے اور ڈیم کی گنجائش اتنی ہے کہ ڈیم میں اگر ایک دفعہ ڈیم اسپل وے ہو جائے یا وہ فل ہو جائے تو وہ 3 سال تک کراچی کو جو ہے پانی دے سکتی ہے، 100 MGD پانی سپلائی کر سکتی ہے، ڈیم کی گنجائش اتنی ہے۔ لیکن پچھلے ادوار میں یہ ہوا کہ بارشیں نہیں ہوتی تھیں تو اس وجہ سے یہ لائن ڈالی گئی تھی صرف کنٹیجنسی کے لیے اور ایمرجنسی کے لیے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اتنی آبادی اب بڑھتی چلی گئی کہ اس کے اندر پانی پھر سپلائی کرنا شروع کر دیا گیا۔ وہ پانی جو ہے وہ بیسیکلی ہب پمپنگ اسٹیشن پہ نہیں پہنچ رہا تھا، کیونکہ ہب پمپنگ اسٹیشن پہ پانی پہنچے گا تو ہب سے جو ہے ہم تقریباً 117 MGD کی پمپنگ کریں گے تو ویسٹ کو پانی ملے گا، تو بیسیکلی یہ پانی جو ہے بیسک عوام کو ہی دینے کے لیے کیا گیا تھا کہ اس کو اگر ہم ریڈیوس کرتے ہیں
تو ہم ویسٹ کو پانی زیادہ دے سکیں گے، کیونکہ ویسٹ کے اندر صرف ایک ہی سورس ہے، جو ایسٹ ہے، ساؤتھ ہے، کورنگی ہے، اور یہ جو ڈسٹرکٹس ہیں اس کے اندر جو ہے ہمارے پاس انڈس کی سورس ہے، جہاں سے ہمیں 480 MGD پانی سر یہ ملتا ہے کون اور پھر ان یہ علاقوں کو خبریں دیا کون جاتا ہے۔ چلا رہا ہے کہ 3 کوئی افسران ہیں اور انہوں نے جو ہے یہ کوشش کی مس گائیڈ کیا میئر کراچی کو، اور اس طرح ان کی بدنامی کا سبب بنا، کیونکہ چوکنگ ہوئی ہے میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب کے خلاف اور بڑا ہی لوگوں کے اندر غصہ پایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ پتہ ہے کیا لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کے اعتراف میں بہت سارے گوڈ بھی ہیں، اس میں ایک میرے جی پاس لسٹ پڑی ہوئی ہے، سیف المری گوڈ ہے، لاسی گوڈ ہے، جن جن علاقوں کی آپ بات کر رہے ہیں وہاں پر جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ ادھر قانونی تقاضے پورے نہیں کیے گئے تھے، ادھر بلنگ نہیں تھی، تو ان گوٹوں کے اندر بھی کیا بلنگ پوری ہو رہی ہے اور کیا قانونی تقاضے مکمل ہیں؟ کیونکہ فقیرہ گوٹ ہے، گل گوٹ ہے، ہندو گوٹ ہے، جہان آباد گوٹ ہے، دھنی بخش گوٹ ہے، اللہ بخش گوٹ ہے، بہت ایک لسٹ ہے، ادھر تو پانی جا رہا ہے مگر کیا ان کی بھی بلنگ ہو رہی ہے؟ کیونکہ یہ سیاست میں اب اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں، یہ ڈیبیٹ کا حصہ بن رہی ہے، اور مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ موقع مل رہا ہے سیاست کرنے کا، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ مخصوص آبادی کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اس پہ کیا ہے سر؟ کیا دیکھیں، ادھر بھی نوٹ شیٹ میں بنے عرض یہ گی؟ کرتا چلوں کہ اس کے اندر کوئی واٹر بورڈ کی طرف سے یا میئر کراچی صاحب کی طرف سے کسی قسم کی کوئی سیاست نہیں تھی، صرف یہ تھا کہ ہب پمپنگ اسٹیشن تک پانی پہنچانا تھا، اور ویسٹ کو، کیونکہ ویسٹ کے اندر بہت زیادہ گنجان آبادی ہو گئی تھی اور ان کو پانی پہنچانے کے لیے یہ سوچا گیا تھا یا یہ مینجمنٹ نے فیصلہ کیا تھا کہ جی ان جو اس پہ لائنوں پہ کنیکشن ہوئے ہیں، کیونکہ یہ لائن جو جیسے ہے، میں پھر دوبارہ اس بات کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ ایمرجنسی لائن تھی کہ صرف اور صرف ویسٹ کو پانی پہنچانے کے لیے یا پمپنگ اسٹیشن پہ پانی پہنچانے کے لیے یہ لائن ڈالی گئی تھی، لیکن اس کے اندر میں نے جیسے بتایا کہ پچھلے 15 سال اور 17 سال کے اندر جب سے یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا تھا، کم و بیش 17 سال ہو گئے، اس 17 سالوں کے اندر مختلف ٹائم کے اندر مختلف وقتوں کے اندر اس کے اندر کنیکشن ہوتے چلے گئے اور آبادیاں جو ہیں وہاں پہ بڑھتی چلی گئیں، جس میں گوٹ بھی آباد ہوئے۔ اب دیکھیں نام تو وہ گوٹ کا ہی ہے، لیکن اب وہاں پہ تو ہے پکی آبادی ہو گئی ہے، بالکل صحیح گوٹ ہے، وہ اب وہ کوئی کچی آبادی والے گوٹ بالکل نہیں صحیح ہے ہے، وہ۔ اور اس کے انسان رہ اندر رہے ہیں وہاں پر دیکھیں، بھی۔ میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ یہ کوئی میں اس وہ لاسانی بات نہیں کروں گا اس کے اندر کہ وہاں پہ ہے جو کسی اور قومیت کے لوگ رہتے ہیں، ہر ان سارے گوٹھوں کے اندر ان ساری جگہوں پہ مکس آبادی رہتی ہے، اس میں اردو سپیکنگ بھی ہیں، اس میں پنجابی بھی ہیں، اس میں پٹھان بھی ہیں، اس میں بلوچ بھی ہے، اس میں ہر طبقے کے لوگ رہتے ہیں۔ تو گوٹ کا مقصد یہ نہ سمجھا جائے کہ صرف اور صرف جو ہے یہاں پہ سندھی رہتے ہیں یا ایک ہی کمیونٹی کوئی رہتی ہے، یہ سب مکس کمیونٹی ہے اور سب آپس میں ایک ساتھ مل جل کے رہتے ہیں۔ تو گوٹ کا مقصد یہ کبھی بھی نہ سمجھا جائے کہ بالکل اس صحیح کے کہہ اندر رہے جو ہیں، ہے وہ ایک طبقہ رہتا ہے، اس کے اندر ہر طبقے کے لوگ رہتے ہیں، ہر بالکل صحیح، مذہب کے لوگ یہاں پہ رہتے ہیں اور ہر زبان بولنے والے یہاں پہ لوگ رہتے ہیں، اور یہ اب گوٹ نہیں رہے ہیں، یہ اگر آپ جا کے دیکھیں گے، آپ خود جا کے اگر سروے کریں گے تو یہاں پہ باقاعدہ پکے گھر بنے ہوئے ہیں اور اسٹیبلش گھر بنے ہوئے ہیں سر مطلب اور میں یہ بڑے سمجھوں کہ جتنے بھی گوٹ ہیں وہاں لیگل کنیکشن اور بلنگ پراپر آ رہی ہے، یہی ہے؟ نہیں، بلنگ پراپر نہیں آ رہی ہے۔ میں پھر سے دیکھیے، یہ بات اچھا، میں پہلے بھی آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ واٹر بورڈ کی جو کنیکشن بلنگ لیگل ہے ہے سر؟ وہ سر کنیکشن دیکھیں، کنیکشن لیگل کا میں اس لیے نہیں اس کے اوپر ابھی آپ سے میں ہاں کر سر ادھر سکتا ہوں کارروائی ہوگی اگر کہ کنیکشن لیگل نہیں ہے تو لوگ اس لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ منصفانہ تو یہ سلسلہ ہوتا ہے کہ واٹر بورڈ ایک طرف جہاں کارروائی کر رہی ہے کہ بھائی ادھر اگر چلان نہیں ہے یا سینکشن نہیں ہوئی اور بلنگ پراپر نہیں ہے تو ادھر کارروائی، تو دوسری طرف بہت بڑی آبادی ہے وہاں پر بھی پانی یوٹیلائز ہو رہا ہے، وہاں پر کیا کارروائی؟ کیونکہ یہ اب ڈیبیٹ کا حصہ سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، اور ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ میئر کراچی کو تو پتہ ہی نہیں، ظاہر سی بات ہے واٹر بورڈ کی انتظامیہ کو پتہ ہے پانی کے نیچے کہاں کون سی لائن ہے، کون سی خراب کرنی ہے، تو اس پہ کہیں نہ کہیں میئر کراچی کہیں ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو کہیں استعمال ہو گئے، وہ مس گائیڈ کر دیا گیا، کیونکہ اتنے بڑے بیان، کیونکہ ایسا بالکل نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، ایسی یہ بات بالکل غلط میں سمجھتا ہوں ہے کہ میئر کراچی صاحب کو جو ہے وہ مس گائیڈ کیا گیا۔ میں صرف عرض اس میں یہ کر رہا ہوں کہ کیونکہ یہ سر ایک میں واضح پتہ ہے کیا پالیسی دیکھ رہا ہوں، مرتضی وہاب صاحب کو کیا پتا کہ واٹر بورڈ کون سی لائن، کون سا کیتری، کون سی جگہ پہ کنیکشن ہے، یہ سوال اصل میں ہے۔ نیچرلی انہیں پتا نہیں ہے، لیکن میں پھر اس پہ ایک عرض کرتا چلوں کہ ان کی ایک واضح ہدایت ہے میئر کراچی کی کہ جہاں پہ بھی، اب پھر میں اسی بات کو دوبارہ دہراتا ہوں آپ کی بات کو، چاہے وہ سرجانی ہو، چاہے وہ نیو کراچی ہو یا کوئی گوٹ ہو جس میں اب آبادیاں ہیں، جہاں پہ پبلک رہتی ہے، جہاں پہ پبلک کی آبادی رہتی ہے، ان کے کنیکشن ڈسکنیکٹ نہیں کیے جائیں گے۔ ہاں، جو انڈسٹریز نے اگر انلیگل کنیکشنز لیے ہوئے ہیں یا کمرشل ایکٹیویٹیز وہاں پہ چل رہی ہیں تو ان کو اگر اس کے وہ بھی تب
जब उनके पास सैंक्शन ऑर्डर न हो, वो बिलिंग ना कर रहे हों और उन लोगों ने इलीगल क्योंकि सर लोग यही कह रहे हैं कि जो एक आम आदमी का घर है उधर इतना पानी इस्तेमाल नहीं होता, उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं होती, मगर जो इंडस्ट्रीज़ में पानी चोरी हो रहा है सब सॉइल के नाम पर बड़े बड़े काम हो रहे हैं सर। तो ये एक बड़ा असदुल्ला साहब, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि पानी तो चाहिए, लोग कितनी उसके ऊपर कार्रवाई होती उस तरह दिखाई नहीं देती। लोग शिकवे शिकायत करते हैं कि हमारा पानी जो है फैक्ट्रियों में जा रहा है, हमें पानी मिल नहीं रहा लाइनों की, सेंट्रल के अंदर हम देख रहे होते हैं आप लोगों की कार्रवाई होती है, टैंकर से मिल जाता है मगर उधर पानी। आपने ही ये दिखाया होगा, आपके ही चैनल पे ये चला होगा, कल भी जंजाल बोर्ड के अंदर जो है वो हाइडेंट्स तोड़े गए हैं और इलीगल कनेक्शंस तोड़े गए हैं। मैं फिर दोबारा से इस बात को वाज़ा ये कर देना चाहता हूँ आपके तवज्जुह से कि जो डोमेस्टिक है, जो पब्लिक की यूज़ का पानी है, उसको डिस्कनेक्ट नहीं किया जाएगा और वो फिर बिलिंग हो ना हो ये एक अलग पार्ट है, लेकिन पब्लिक के जो कनेक्शंस हैं उनको डिस्कनेक्ट नहीं किया जाएगा। पब्लिक को पानी दिया जाएगा, जहाँ पे इंसान ह्यूमन बींग्स रहते हैं उनको पानी दिया जाएगा। इंडस्ट्रीज में अगर इलीगल कनेक्शंस हैं तो उसको डिस्कनेक्ट किया जाएगा। इलीगल हाइड्रेंट्स अगर चल रहे हैं उनको डिस्कनेक्ट किया जाएगा। और उसके ऊपर आप खुद दिखाते हैं कि ये डेली की बेसिस के ऊपर ये चल रहा है कि जो इलीगल कनेक्शंस हाइड्रेंट्स हैं, स्पेशली चाहे वो सब सॉइल्स के थ्रू चल रहे हों या वाटर बोर्ड की लाइन पे चल रहे हों, उन्हें डिस्कनेक्ट किया जा रहा है और आप ही दिखा रहे हैं। अच्छा सर, अब 4 अगस्त को कह रहे हैं जमात इस्लामी आ रही है, आपके मरकज़ी दफ्तर जो शार फैसल पे कायम है और एहतजाज करेंगे और बड़ा, तो क्या है, क्या देखते हैं इस तरह? तो ये तो बड़ा एक इशू बन जाएगा, मतलब एक इशू बन जाएगा, लोग परेशान हैं वाकई में। तो ट्रिगर कहीं ना कहीं वाटर बोर्ड मौका फराहम तो नहीं कर रहा सियासत को कि ये इस पर सियासत हो कहीं ना कहीं? जमात इस्लामी बिल्कुल, मुझे भी ये इल्म है कि 4 तारीख को आ रहे हैं, उनके जो भी ग्रीवेंसेस होंगे या उनके जो भी मुतालबात होंगे उसको मद्देनजर रखा जाएगा और उनके ऊपर उनको एड्रेस किया जाएगा। मैंने फिर ये अर्ज किया कि मैं पॉलिटिशियन नहीं हूँ, मैं इंजीनियर हूँ। मुझे जो पानी अवेलेबल है, अगर आप फिर इसकी, जैसे आपने शुरू में ये कहा था कि अगर हिस्ट्री में आप इसकी जाएंगे तो कराची में इस वक्त 50% पानी अवेलेबल है और 50% पानी अवेलेबल नहीं है। इस वक्त कराची की जो डिमांड है पानी की वो 1200 मिलियन गैलन की इस वक्त डिमांड है और हम इस वक्त जो कराची को पानी दे पा रहे हैं वो तकरीबन 550 और 650 मिलियन गैलन के करीब पानी दे रहे हैं। 50% के पानी जब अवेलेबल नहीं है तो अब आप खुद मुझे ये बताइए कि इस शहर को चलाना कितना मुश्किल होगा कि 50% पानी है और 50% नहीं है। जहाँ तक जमात इस्लामी का ताल्लुक है, हाफिज नईम रहमान साहब का ताल्लुक है, वो उनके भी ये इल्म में है और वो आज से कोई 2 साल पहले भी वो आए थे, तशरीफ लेकर आए थे हमारा 9th माइल ऑफिस के सामने, उन्होंने धरना दिया। चक्कर लगते रहते हैं उनके आपके पास? सॉरी, चक्कर लगते रहते हैं उनके आपके पास? लास्ट जो है वो तकरीबन कोई 1.5-2 साल पहले वो तशरीफ लाए थे और उन्होंने सर्विस रोड के ऊपर जो है धरना दिया था। उस वक्त भी हमने उनसे यही सबमिशन की थी कि सर हमारे पास जो पानी अवेलेबल है उसी को हम राशनिंग के थ्रू जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में पहुंचाते हैं। कभी हमें एक इलाके को बंद करना पड़ता है क्योंकि 24 घंटे पानी जो है वो अवेलेबल नहीं हो सकता, 24 आवर 24/7 जो है वो कराची के किसी भी इलाके में पानी नहीं है। राशनिंग करनी पड़ती है तो कहीं पे हमें 3 दिन के बाद देना पड़ता है पानी और कहीं हम 4 दिन के बाद देते हैं और कहीं बहुत सी जगह ऐसे हैं जहाँ 5-6 दिन के बाद भी हमें उनका। बिल्कुल सही सर, सही कह रहे हैं आप कि पानी का एक इंतहाई बहुत ही बड़ा मसला है। बहुत शुक्रिया असदुल्ला साहब, आप मौक़िफ़ बयान कर रहे थे, CEO थे और वाटर बोर्ड के इम्पोर्टेंट सीट पर मौजूद हैं और एक मौक़िफ़ ज़रूरी था। नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होते हैं और इसके ऊपर ज़रा बात करते हैं कि दीगर सियासी जमातें क्या मौक़िफ़ इख्तियार करके रखी हैं और वो क्या बात कर रही हैं, क्यों एहतजाज पे जा रही हैं, उनसे भी बात करते हैं।